بسم الله الرحمن الرحيم اللهم افتح لي فيه أبواب الجنان وأغلق عني فيه أبواب النيران ووفقني فيه لتلاوة القرآن يا منزل السكينة في قلوب المؤمنين اے معبود اس مہینے میں اپنی جنتوں کے دروازے مجھ پر کھول دے اور دوزخ کی بھڑکتی آگ کے دروازے مجھ پر بند فرما اور مجھے اس مہینے میں تلاوت قرآن کی توفیق عطا فرما اے مومنوں کے دلوں میں سکون نازل کر لے